أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير، وهو القاهر فوق عباده، وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة، قل الله شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، إنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى، قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. اگر پہنچائے تم کو اللہ کوئی نقصان تو نہیں کوئی دور کرنے والا اس کا سوائے اس کے، اور اگر پہنچائے تم کو وہ کوئی بھلائی تو وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے، اور وہ کامل اختیار رکھتا ہے اپنے بندوں پر، وہی ہے کامل حکمت والا، ہر بات سے باخبر. پوچھو کس کی گواہی سب سے بڑھ کر ہے، کہو اللہ گواہ ہے میرے اور تمہارے درمیان، اور وہی کیا گیا ہے میری طرف یہ قرآن تاکہ متنبہ کروں تمہیں اس سے، اور ہر اس شخص کو جس تک یہ پہنچے. کیا تم گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے ساتھ ہیں معبود اور بھی؟ کہہ دو کہ نہیں دیتا میں ایسی گواہی. کہہ دو کہ صحیح بات یہی ہے کہ وہی ہے معبود یکتا، اور بے شک میں بیزار ہوں اس شرک سے جس میں تم مبتلا ہو. وہ لوگ جنہیں دی ہے ہم نے کتاب وہ پہچانتے ہیں اس کو جیسے پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو. جو لوگ خسارے میں ڈال چکے ہیں اپنے آپ کو، اسے نہیں مانتے. صدق اللہ العظیم.